अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शगुफ्ता सलीम और आप देख रहे हैं उर्दू 5 टीवी। और मेरे साथ आज जो बैठे हैं हम दोनों आज ये व्लॉग करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल जा रही है जो स्टोरी जा रही है, जो वाक़या मतलब रूनमा हुआ और वाक़या जो लेके सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा हाईलाइट है, तो उस हवाले से आज हम आपको नई जो है उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने वो वीडियोस हमारी देखी और कमेंट्स भी बहुत ज़्यादा किए और लोगों ने बहुत सारे सवालात भी पूछे हैं, तो आज हम उन लोगों को जो है उनके सवालात के जवाब भी देंगे और कमेंट्स के बारे में भी आपसे बात करेंगे। तो मेरे साथ उस्मान है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उस्मान मेरा पंजाब चैनल से। हमने ये केस किया स्टार्ट कोई 8 से 10 दिन हो गए। इस पर काफ़ी सारी हमने वीडियोस की, बड़ी हकाइक जो है वो हमारे सामने आए, बड़े लोगों ने वीडियोस देखी भी, शेयर्स भी की और ये टॉप ट्रेंड ये जो केस है वो बना रहा, अभी भी टॉप ट्रेंड ही है। इस हवाले से लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए कि जिस तरह से जो इनके जो वालिद हैं नदीम शाहिद जो हैं ये बड़े यंग हैं। आज हम उन सब चीज़ों के हवाले से आपके सवालात के जवाब जो हैं वो देंगे, आपके कमेंट्स देखेंगे और आपको जवाब देंगे। जी शगुफ्ता। हाँ, जैसे कि उस्मान ने बताया कि स्टोरी हमने सबसे पहले जो है कवर की और ये स्टोरी नहीं एक वाक़या हकीकत वाला वाक़या था, तो उसको स्टार्ट किया हमने। तो जैसे ही हम लोग उनके घर गए तो उन्होंने पूरा वाक़या बताया है कि क्या हुआ था, किस तरह हुआ था, तो वो वहाँ से हमने स्टार्ट किया। तो जैसे ही हमने अपलोड किया तो लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आना शुरू हो गए और लोगों ने वाकई में जो है अनीला को मुलजिम और उस्मान और हमजा जो है इनके बारे में जब जाना तो उनको कहा गया कि इनको जो है ना सज़ा होनी चाहिए। और कुछ लोगों ने ये भी कहा कि इनके जो ऑपोजिट वाले हैं उनका भी आप उनसे भी आप व्यूज़ लें, उनसे भी आप बात करें। तो हमने उनके साथ बात करने की कोशिश की, हमने राब्ता भी किया, लेकिन वो लोग अभी जो है हमारे साथ जो है वो इंटरव्यू नहीं देना चाह रहे या इंटरव्यू अभी कर नहीं रहे। तो इस हवाले से हमारा राब्ता जारी है अभी भी। तो बहरहाल उस्मान, आपको क्या लगता है कि अब यहाँ पे एक जो भाई हैं उन्होंने कमेंट किया है कि जो अनीला के जो भाई थे बिलाल, जो कि मेडिसिन ला के देते थे, नशे की गोलियां ला के देते थे, उनको भी सज़ा होनी चाहिए। इस हवाले से हमने उनकी फैमिली से रब्ता किया है। उन्हें कहा है कि आप बिलाल जो है उसको भी केस में जो है वो नामजद करें ताकि बिलाल को भी सज़ा हो, क्योंकि बिलाल जो है वो नशे की गोलियाँ ला के देता था अकॉर्डिंग टू हमजा, जो कि हमजा ने बयान दिया है अपने वालिद को, नुमान को, और पुलिस में भी उसने यही सारा बयान दिया है। जैसे मैं कमेंट्स खोल के बैठी हुई हूँ तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स पास किए हैं। उन्होंने कहा है कि ज़ाहिर इतनी प्यारी माँ को उन्होंने किस तरह बेदर्दी के साथ कत्ल किया। एक माँ ही होती है और माँ का दर्जा जो है वो बेशक बहुत ज़्यादा दर्जा है और हमारी भी ख्वाहिश है, कोशिश है कि जो है उनको इंसाफ मिले और जो जालिम हैं जिन्होंने जुल्म किया है उनको जो है सज़ा मिले। अब इसमें एक शख्स ने कमेंट किया कि बिलाल असलम जो है वो हर वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, और बिलाल असलम कौन है? ये वीडियो में कमेंट जो आया कि बिलाल असलम जो है वो अनीला का हकीकी भाई है, जिसकी वजह से वो हर वीडियो के नीचे कमेंट करता है और अपनी सफाई जो है वो पेश करता है कि इस तरह से है और इस तरह से है, सारे मामला वो नीचे बता रहा है। अच्छा, एक कमेंट्स आया जिसमें बोला है कि अनीस बीबी के दूसरे शोहर शाहिद नदीम को भी शामिल तफ्तीश किया जाना ज़रूरी है और साथ ही हमजा से सख्त तफ्तीश की जाए, वो बंदा ओवर स्मार्ट है। अनीला को भी गिरफ्तार करके तफ्तीश किया जाए। मुलजिमा अनीला जो एक गंदी और गलीज औरत है, इसका इंटरव्यू मीडिया पे आना गैर कानूनी है। तो बात बिल्कुल हकीकत है। और जो शाहिद नदीम उनके शोहर हैं जो अनीस बीबी के, हमने उनसे भी बात की है। उनका जो इंटरव्यू है वो अभी जो है अपलोड भी हो गया होगा, आप देखें तो हमने उनसे बात की है और उनसे भी तफ्तीश किया जा रहा है। और उनका कहना ये है शाहिद नदीम का कि अगर पुलिस बैठी हुई है, पुलिस को जो लोग मुलजिमान लगे हैं उनको उन्होंने गिरफ़्तार किया, अगर मैं मुलजिम लग रहा हूँ या मेरे पे कहीं भी उनको शक हो रहा है तो मुझे पकड़ लें, मुझे गिरफ़्तार करें, मैं बैठा हुआ हूँ, वो जैसे पुलिस कहेगी मैं वैसे करने को तैयार हूँ। एक कमेंट आया है कि भाई कहने से भाई नहीं बनता। अनीला ने कहा कि हमजा और उस्मान भाई, अब उनको अनीला ने अपना भाई बना लिया है। जिस यूज़र ने कमेंट किया है कि भाई वही होता है जो कि महरम है, गैर महरम जो है वो कभी भाई नहीं होता। और ये बिल्कुल इस्लाम में इस चीज़ की जो है ना वो कहीं पे भी कोई चीज़ नहीं मिलती कि भाई जो है वो मुंह बोला भी होता है। हाँ, किसी ने ये कमेंट्स किया है कि उस्मान ही अब सब कुछ बता सकता है, उस्मान को 2 लिटर लग जाएं तो वो सब कुछ जो है बताएगा। तो बहुत सारे लोग जो हैं इन चीज़ को देख रहे हैं और देख रहे हैं कि वाकई में हकीकत क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है।
اور بہت سارے لوگ جو ہیں اس بارے میں بات کر رہے ہیں کہ انیلا کیسی ہے, انیلا کے فیس سے کیسے لگ رہا ہے, انیلا خود ایسی لگ رہی ہے. یہ کمنٹ آیا جی, اس بات کا بھی پتہ لگایا جائے کہ شاہد صاحب جو ہیں ان کی ماں جو ہے, جو انیس بی بی ہے, اس کے ساتھ شادی کب ہوئی تھی, اور یہ جو بیٹا حمزہ ہے یہ کتنی سال کا تھا اس ٹائم پہ جب جو سارا قتل ہوا. اور جو حمزہ ہے, حمزہ کی ایج جو ابھی اس کے والد بتاتے ہیں وہ 17 سے 18 سال بتاتے ہیں کہ حمزہ کی بھی ایج 18 سے 19 سال ہے, بس اتنی ہی ایج بتائی جا رہی ہے. باقی ادارے جو ہیں وہ تحقیقات کر رہے ہیں, اب وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے, لوک اپ میں ہے, جیل میں بند کیا ہوا ہے انہیں, اور وہاں سے ان کی ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے جیسے آئیں گی تو وہ بھی ساری چیزیں جو ہیں آپ کے ساتھ لازمی شیئر کریں گے. اچھا, کچھ لوگوں نے بڑے لمبے لمبے کمنٹس کیے ہیں, تو سب کے اگر میں پڑھنے لگوں گی تو بہت زیادہ جو ہے کمنٹس ہو جائیں گے. کچھ لوگوں نے بہت لمبی بات گفتگو کی ہے جس پہ یہ کہا گیا ہے کہ جب یہ لوگ اتنے غریب ہیں کہ ان کے پاس اپنا گھر نہیں, کرائے کے گھر پہ رہتے ہیں, شاہد ندیم کو کیا پڑی تھی اپنی بیوی کو مارنے کی؟ اگر مقتولہ کے پاس دولت ہوتی تو پھر کہیں کہہ سکتے تھے کہ دوسرے شوہر نے بیوی کو جائیداد کے لیے مار دیا ہے. اور اگر شاہد ندیم مروانا تھا تو اپنے بیٹے سے خود مطلب اپنے بیٹے سے کیوں مرواتا؟ تو یہ بات بہت سارے لوگ یہ دیکھ رہے ہیں, اور شاہد ندیم خاص کر میں یہ دیکھ رہی ہوں بہت سارے اپنے لوگوں جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں وہ شاہد ندیم کے بارے میں بات کر رہے ہیں. تو ہماری بھی یہی کوشش تھی کہ آپ لوگ جتنا بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم شاہد ندیم سے بات کریں, ہم نے ان سے موقف لیا ہے, اور ان کا موقف جو ہے وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھا بھی ہوا ہے, اور وہ آپ ان کی بات سن سکتے ہیں. بار بار وہ یہی کہہ رہے ہیں اگر میرے پہ کسی کو شک ہے تو میں سامنے موجود ہوں اور مجھے گرفتار کریں. اس کے علاوہ اوورسیز جو لوگ ہیں انہوں نے بھی اپنے کمنٹس جو ہے وہ بھی کیے ہیں اور اپنی رائے جو اس کا اظہار کیا ہے. اب یہ کمنٹ میرے پاس آتا ہے, ان اوورسیز پیپل آر فلی اویئر فل اباؤٹ دس انسیڈنٹ, اٹس شیمفل اینڈ انبلیویبل کرمنل مرڈر. مطلب کہ وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل شرمناک واقعہ ہے اور یہ کرمنل, یہ مرڈر ہے, یہ پراپر جو ہے نا ایک مرڈر کیا گیا ہے. انیلا کے شوہر کا اس سب میں کیا کردار ہے, کہاں ہے وہ؟ انیلا کا شوہر جو ہے آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے, نعمان ہے اس کا شوہر, تو اس کے بہت سارے ہم نے انٹرویوز کیے ہیں, تو وہ بھی مطلب وہ انٹرویو دے رہا ہے. ہم نے اس سے بہت سارے انٹرویوز کیے ہیں, بہت ساری باتیں کر رہے ہیں. یہ کسی نے مطلب کہا ہے کہ انیلا کا شوہر کا ہے, اور دوسرا بہت سارے لوگوں نے یہ بات کی ہے کہ انیلا جو ہے قرآن پاک پکڑ کے وہ بار بار بیان دے رہی ہے. تو قرآن پاک آپ سب کا, ہم سب کا, جو جتنے بھی مسلمان ہیں سب کا ایمان, سب کا یقین, جو عقیدہ جو ہے قرآن پاک پر ہے, تو وہ اس نے بھی قرآن پاک اٹھایا ہے. اب اللہ پاک بہتر جانتا ہے, کیونکہ اس وقت موقع پہ نہ ہم موجود تھے نہ آپ لوگ موجود تھے, لیکن جو بات وہ بتا رہے ہیں باقاعدہ ثبوت کے ساتھ بتا رہے ہیں, تو وہ بھی مطلب آپ کے سامنے ہی ہے. اور انیلا قرآن پاک اٹھا رہی ہے, تو پھر قرآن پاک جس کی کتاب ہے وہ سب جانتا ہے. ایک یوزر کا کمنٹ آیا ہے کہ اگر مجھے لگتا ہے کہ اگر تینوں کو سزا ہو جاتی ہے تو انیلا کی جو فیملی ہے وہ بعد میں نعمان کو نقصان نہ پہنچائیں, تو جو ہے حفاظت کرنے والا اللہ ہے. اللہ تعالیٰ تمام جو مسلمان ہیں, تمام جو لوگ ہیں ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں معاشرے میں ہوتی ہیں. اور اگر نعمان ڈر کے بیٹھ جاتا ہے, وہ سامنے نہیں آتا اور ان کی سزا کے لیے کوشش بھی نہیں کرتا, جو اس طرح کے لوگ ہیں پھر وہ اس طرح کے مظالم جو ہیں وہ اور کریں گے, اور گھروں میں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بڑھتی جائیں گی. اگر ان تینوں کو سزا ملتی ہے تو اور جو لوگ ہیں جو کہ یہ سب چیزیں کرنے جا رہے ہیں یا اس چیز کا سوچ رہے ہیں وہ تھوڑا سا اویئر ہو جائیں گے اور اس چیز کو نہیں کریں گے. بہت سارے لوگوں نے یہ کہا ہے کہ آپ نے انیلا کا انٹرویو کیوں نہیں کیا, آپ انیلا کا بھی انٹرویو کریں, ان کے گھر والوں کا بھی انٹرویو کریں. تو بات یہ ہے کہ ہم جو ہے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے, کیونکہ ملزم ہائی کورٹ کی جانب سے یہ نوٹیفیکیشن آیا ہوا ہے کہ ہم ملزمان کے انٹرویوز نہیں کر سکتے. تو جب کہ ان کی پولیس کی جانب سے اس کو ملزمہ قرار دیا گیا ہے, اور اس وجہ سے ہم نے انیلا کا انٹرویو کرنا جو ہے مناسب نہیں سمجھا, اس لیے ہم نے انیلا کا انٹرویو نہیں کیا. ہاں, اس کی فیملی کے ساتھ ہم نے رابطہ کیا ہے اور کافی بار کیا ہے رابطہ, اور آج بھی ہم نے رابطہ کیا ہے کہ آپ کا موقف لینا چاہ رہے ہیں, آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں, تو آپ ہمیں موقف دیں. تو بہرحال ان کی جانب سے ابھی تک کوئی بھی پازیٹیو جو ہے وہ آئز نہیں آ رہی کہ ہم آ جائیں آپ انٹرویو کریں. باقی بہت سارے چینلز کے اوپر وہ انٹرویو دے رہے ہیں, لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ ہمیں انٹرویو کیوں نہیں دے رہے ہیں. اس کے علاوہ جی اوورسیز ایک یوزر ہے, ان کا کمنٹ آیا کہ وی نیڈ جسٹس فار انیس بی بی, دس از ویری امپورٹنٹ. اور ہماری بھی یہی دعا ہے کہ انیس بی بی جو ہے اس کو انصاف ملے, جس کے لیے ہم جو ہے ان کی فیملی کے انٹرویوز بھی کر رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ اس جو ہے چیز کو ہائی لائٹ کیا جائے تاکہ اعلیٰ حکام جو ہیں وہ اس چیز کو دیکھیں, اس واقعے کا مریم بی بی جو ہے وہ بھی نوٹس لیں اور ان کو انصاف ملے. جو ملزمان ہیں, جو قصوروار ہیں, ان کو
سخت سے سخت سزائیں ہوں تاکہ اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ فیوچر میں رونما نہ ہو سکے، تاکہ دوبارہ جو ہے کوئی بہو جو ہے وہ اپنی ساس کا مرڈر نہ کرے، یا گھریلو نچاکی کے جو واقعات ہوتے ہیں اس کی روک تھام جو ہے وہ ہو سکے۔